बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद रमज़ान देसी डेरा यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी अल्लाह ताला के फजल करम से बखरियत होंगे और अल्लाह ताला की ढेरों रहमतें और बरकतें समेटने में मशगूल होंगे। दोस्तों, सावन भादों का मौसम ख़त्म हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जिनके माल मवेशी बखरियत रहे हैं, बिलखसूस बकरियाँ, क्योंकि ये 2 महीने जो है वो बकरियों के लिए हमारे इलाकों में, मैं पहाड़ी इलाकों की बात कर रहा हूँ, तो इन इलाकों में ये 2 महीने जो है ना वो इनके लिए सख्त जो है ना वो नुकसानदेह साबित होते हैं। क्योंकि इसमें काफ़ी बीमारियाँ लगती हैं, चिचड़ पड़ जाते हैं और काफ़ी तरह की जो है ना वो बीमारियाँ इनको लग जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा माल मवेशी भी अच्छी तरह जो है ना वो इस सीज़न से निकल आया है बाहर। तो अभी आज जो बात करने जा रहे हैं, क्योंकि अस्सू का महीना शुरू हो गया है। आज अस्सू की 2 तारीख हो गई है, 15 तारीख यकम थी और आज 16 तारीख है। आज 2 अस्सू की हो गई है। तो बात करने जा रहे हैं कुर्बानी के बकरों के हवाले से कि जो मेरे दोस्त भाई कुर्बानी 2025 के लिए बकरे पालना चाहते हैं, उनके लिए अभी बेहतरीन सीज़न है ख़रीदारी का। अभी जैसे मैं पहले भी वीडियो में 1-2 दफ़ा आपको बताया था कि अभी फ़िलहाल सावन भादों के मौसम में आप परचेजिंग ना करें, 15 सितंबर के बाद आप परचेजिंग शुरू करें, जो कि आपने 2025 के लिए बकरे ख़रीदने हैं, 2025 की कुर्बानी के लिए। तो अभी 15 सितंबर से जो है ना वो अस्सू का महीना शुरू हो गया। अभी आगे जो मौसम आ रहा है उसमें बकरियों को, खासकर सावन भादों के मौसम में जो कमज़ोरी हो चुकी है, उसमें अभी वो रिकवरी की तरफ जा रही हैं, आस्ता आस्ता वो भी बेहतर हो रही हैं। इसी तरह मंडियों से आपने जानवर ख़रीदने हैं, घरों से ख़रीदने हैं, तो आपने ये देख कर तसल्ली कर लेनी है कि कोई जो जानवर आपने 2025 की कुर्बानी के लिए जो बकरा आप खरीद रहे हैं वो किसी बीमारी से तो नहीं गुजरा है। अगर वो बीमारी में रहा है तो उसको बेशक ना खरीदें अभी फ़िलहाल, क्योंकि हो सकता है कि वो दोबारा रिकवर होने में टाइम लगा दे, तो उसमें आपको मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ेगी, ख़र्चा भी ज़्यादा करना पड़ेगा। इसलिए कोशिश करें कि जो सेहतमंद बकरे हैं जो इस सीज़न में, क्योंकि अभी आपने बकरे ऑलरेडी खीरे बकरे ख़रीदने हैं, धुंधे तो अभी ख़रीदने का मकसद कोई नहीं है, क्योंकि आपने जो बकरे ख़रीदने हैं वो 8 से 9 माह की उम्र के ख़रीदने हैं, ताकि कुर्बानी 2025 को अभी तकरीबन 9 महीने पड़े हुए हैं। तो अभी 9 महीनों के बाद जो है ना वो बकरा आपका 18-19 माह का हो जाए और वो आसानी से 14-15 माह के बाद जो है ना वो 2 दांत भी हो जाएगा और फुल जवानी में होगा, तो उसकी बॉडी जो है ना वो खुल चुकी होगी, तो उस वक्त जो है ना वो आप वो अच्छे रेट में इंशाल्लाह बकरा सेल कर सकेंगे। तो इसलिए कोशिश करें कि अभी आप जो बकरे खरीदने जा रहे हैं, ये 15 सितंबर से लेकर 15 अक्टूबर तक के 1 महीने के अंदर अंदर आप अपनी परचेजिंग ख़त्म कर लें, क्योंकि आगे आपको पता है कि हमारे इन इलाकों में यकम नवंबर के बाद तकरीबन सर्दी पड़नी शुरू हो जाती है और 15 नवंबर के बाद तो बिल्कुल ही जो है ना वो सर्दी के कुछ इलाके जो है ना वो सर्दी की ज़द में आ जाते हैं। तो इसलिए आप कोशिश करें कि 15 अक्टूबर तक जो है वो बकरे जो आपने ख़रीदने हैं वो ख़रीद लें, ताकि आगे जो महीना डेढ़ पड़ा हुआ है, 1 महीना ही तकरीबन बचता है। 15 अक्टूबर तक अगर आप करते हैं तो 15 नवंबर तक 1 महीने बचता है, तो उस 1 महीने में ये आपको फ़ायदा हो सके कि वो बकरे अगर आप दूर दराज इलाकों से, पंजाब से मंगवाते हैं, तो वो हमारे इस इलाके की आबो हवा के साथ मिल जाएं और यकदम अगर सर्दी पड़ेगी तो फिर हो सकता है वो सर्दी बर्दाश्त ना कर सकें। इसलिए कोशिश करें अभी से परचेजिंग शुरू कर दें, ताकि सर्दी पड़ने से पहले पहले वो महीना डेढ़ जो है ना वो इस मौसम के साथ, इस माहौल के साथ रह सकें, ताकि फिर वो आस्ता आस्ता जब सर्दी पड़नी शुरू होगी तो वो सर्दी को बर्दाश्त कर लेंगे। बाकी सर्दियों का अच्छी तरह इंतज़ाम करें। कमरे जो इनके अगर आपके पास बने हुए हैं जिधर आपने रखने हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं बने हुए तो तब भी उनका ऐसा जो है ना वो कमरों को की कंसंट्रक्शन करें, ताकि आपको एक्स्ट्रा कोई हीटिंग अरेंजमेंट ना करना पड़े सर्दियों में। बाकी जो है ना वो खुराक के हवाले से जो है ना बात अगर करें तो सर्दियों का बंदोबस्त कर लें। जिन दोस्तों भाइयों के अपनी ज़मीनों के अंदर हरे पत्तों वाले
درخت موجود ہیں، جیسے پھلائی ہو گئی ہے، بیری ہو گئی ہے، اس کے بعد شری ہو گیا ہے، اور اس کے علاوہ دمن ہو گئے ہیں. اس طرح کے اگر پتوں والے درخت آپ کے پاس موجود ہیں تو اچھی بات ہے. اگر نہیں ہیں تو پھر جو میرا دوست بھائی اس کام کو شروع کرنا چاہتا ہے، اس سے پہلے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے گرد و نواح، اپنے آس پاس سے کسی دوسرے لوگ جو بکریاں جنہوں نے نہیں رکھی ہوئی ہیں ان سے ابھی سے خرید لیں، تاکہ کل سردیوں میں آپ کو پریشانی نہ ہو. کیونکہ دانہ بنڈا تو آپ نے شام کے ٹائم ان کو کھلانا ہی کھلانا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی کئی ویڈیو میں بتایا ہوا ہے. آپ بھی ابھی آگے بھی آپ کے ساتھ ساتھ رہنمائی کرتا رہوں گا. لیکن خود جو ہرے پتے ہیں جن کی ٹہنیاں کاٹ کے ہم جو ہے نا وہ بکریوں کو ڈالتے ہیں ان سردی کے موسم میں، وہ درخت اگر آپ کے پاس موجود ہیں تو اچھی بات ہے، اگر نہیں ہے تو ابھی سے وہ خرید لیں، تاکہ آپ اچھی طرح ان کو پال کے اور قربانی 2025 پر جو ہے نا اچھا منافع کما سکیں. تو اس کے ساتھ تھوڑی سی جو ہے نا میں اپنی بات میں اضافہ کرتا چلوں تو آپ کوشش کریں کہ دیسی دوگلی بریڈ کے جو ہے نا وہ بکرے خریدیں، اپنے علاقے کے خریدیں، تاکہ آپ کو محنت بھی کم کرنی پڑے اور آپ کا خرچہ بھی کم ہو. اگر آپ کو یہ شوق ہے کہ ہم جو ہے نا وہ بڑی بریڈ کے بکرے لیں، مکھی چینے، بیتل، اس طرح کے مطلب راجن پوری، اس طرح کے بکرے ہم پالیں تاکہ ہم ان سے جو ہے نا وہ زیادہ منافع کمائیں، تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ ابھی سے پرچیزنگ شروع کر دیں، تاکہ اگلے 10-15 دنوں میں آپ پرچیزنگ مکمل کر لیں، تاکہ جتنا ابھی، کیونکہ ہمارے علاقوں میں گرمی ہے، ٹھیک ٹھاک گرمی ہے، تو سردی پڑنے سے پہلے وہ اس ماحول کے ساتھ، اس موسم کے ساتھ مل جائیں اور وہ بکرے خریدیں آپ جا کر. اور ایک بات کا ضروری خیال کرنا ہے، کیونکہ یہ واقعہ میرے ساتھ ہو چکا ہے، کیونکہ بعض بکرے ایسے ہوتے ہیں کہ جو کسی بیماری کی وجہ سے یا بچپن میں ان کو دودھ اور خوراک اچھی نہ ملنے کی وجہ سے وہ چھوٹے رہ جاتے ہیں قد و کاٹ میں، لیکن منہ سے وہ دو دانت ہو جاتے ہیں. دیکھنے میں یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ بکرا بھی کھیرا ہے. اس لیے جہاں سے بھی آپ نے پرچیزنگ کرنی ہے دانت لازمی چیک کرنے ہیں. یہ نہیں آپ قد کاٹ دیکھ کر وہ بکرا خرید لیں، گھر میں لائیں تو وہ بکرا دو دانت ہو. دو دانت بکرا اگر ابھی سے آپ خریدیں گے تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ دو دانت ہونے کے بعد بکرا ایک جو ہے نا وہ گرو نہیں کرتا ہے، اچھی گروتھ نہیں کرتا ہے. تو دوسرے نمبر پہ یہ ہوتا ہے کہ جب ابھی قربانی کے 9 مہینے پڑے ہوئے ہیں تو 6 دانت تک ہو جائے گا، پھر وہ پرانے بکرے کے وہ بھی ریٹ اچھے نہیں رہتے ہیں قربانی پہ. اس لیے یہ تسلی کر لیں جہاں سے بھی آپ بکرے منگوانے ہیں، آن لائن منگوانے ہیں یا خود جا کر خریدنے ہیں، تو دانتوں کی تسلی کر لینی ہے. 2 دانت کوئی بکرا ابھی تک نہ خریدیں، کھیرے بکرے خریدیں جن کی عمر 8 سے 9 ماہ تک ہو، تاکہ آپ جو ہے نا وہ اچھے مارجن کے ساتھ وہ پرافٹ کما سکیں. ٹھیک ہے جی. اور دوسری یہ میں آپ کو ایک مشورہ دیتا چلوں کہ کوشش کریں، کیونکہ ابھی ہمارے جو کشمیر میں بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یا ہمارے ان پٹھوار کے علاقے میں ہیں، زیادہ تر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ یار پنجاب میں اتنا خرچہ کر کے جائیں گے، اتنا ٹائم ضائع ہوگا، تو بہتر ہے کہ ہم آن لائن منگوا لیتے ہیں. تو آن لائن منگوانے سے گریز کریں، کیونکہ جو چیز خود بندہ دیکھ کر تسلی کر کے خریدتا ہے وہ آن لائن والی چیز جو ہے نا اس کے برابر نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے کوشش کریں، ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ خود نکل جائیں. جس ویڈیو بے شک دیکھیں، یوٹیوب پر ویڈیو دیکھتے ہیں، آپ کو کوئی جانور اچھا لگتا ہے اس بندے کے ساتھ رابطہ کریں اور خود ادھر پہنچ جائیں، اس دور سے دیکھ کر چیک کر کے اپنی تسلی کر کے بکرے خرید کر لے آئیں. اور انشاءاللہ آگے سردیاں آنے میں ابھی کافی ٹائم باقی ہے، تو سردیوں کے پہلے جو ہے نا ان کو اس خوراک کے ساتھ، اس ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ کر لیں. اور اس کے بعد سردیوں کے آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں 3 مہینے ہوتے ہیں، تو اس لیے جو ہے نا اس سردیوں کے موسم کے لیے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پہلے بندوبست کر لیں. تو باقی بکرے 8-9 ماہ کا بکرا جو آپ نے خریدنا ہے، اس میں آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ ریٹ بالکل جو ہے نا وہ مناسب کر کے جو ہے نا اس کو خریدنا ہے. یہ نہ ہو کہ آپ کو ایک جانور اچھا لگے تو آپ جو ہے نا وہ خریدنے کی جلدی میں اس کا ریٹ زیادہ بڑھ دیں، پھر کل قربانی والے دن جب اس کو آپ سیل کریں تو وہ آپ کو اتنا پرافٹ نہ دے سکے. اس لیے کوشش کریں، آپ نے منڈیوں سے خریدنا ہے یا کسی ڈیرے پر جا کر خریدنا ہے یا کسی ریوڑ سے خریدنا ہے، چاہے وہ دوگلی مکس بریڈ کا ہو، چاہے وہ بیتل، مکھی چینا، راجن پوری کسی بھی نسل کا ہو، لیکن ریٹ اس کا دیکھ سن کر
ساتھ اپنا کوئی ایکسپرٹ بندہ رکھیں جو آپ کو ریٹ بنا کر دے، سودا کر کے دے، تاکہ آپ جو ہے نا وہ اچھے مارجن میں کل پرافٹ کما سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ جن دوستوں بہنوں بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔